बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लेक्चर 5th क्लास का इस्लामियात का लेक्चर है। आज हमारा सबक नंबर 4 है, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत। इससे पहले हमने अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ा था। आज हम सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ते हैं। सुन्नत कहते हैं तरीक़े या रास्ते को, यानी सुन्नत के लफ्ज़ी मानी तरीक़ा या रास्ता हैं। और सुन्नत और हदीस दोनों एक ही चीज़ें हैं, लेकिन सुन्नत कहते हैं वो काम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए, यानी सुन्नत नबी से मुराद वो तमाम काम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए। और हदीस वो तमाम बातें या वो तमाम इरशाद गिरामी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए, वो तमाम हदीस में आते हैं। इसका मतलब कि सुन्नत नबी की जो तारीफ़ है वो ये है कि सुन्नत नबी से मुराद वो तमाम काम हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए, वो सुन्नत नबी कहलाते हैं। अब सुन्नत नबी के बारे में हमने पढ़ा। अब सुन्नत नबी की अहमियत देखते हैं कि सुन्नत नबी की अहमियत क्या है। सुन्नत नबी की अहमियत में जो सबसे पहली चीज़ आती है वो है कुरान मजीद। और हम सब जानते हैं कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब है, जो कि अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने इंसानों को अपने अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए अपनी हिदायत कुरान मजीद की शक्ल में उतारी। जब हमें ज़िंदगी के किसी मामले में रहनुमाई की ज़रूरत होती है तो हम कुरान मजीद से रुजू करते हैं। यानी कुरान मजीद में हमें तमाम मसाइल के बारे में बताया गया है, लेकिन उन तमाम मसाइल के बारे में जो डिटेल है और वो जो वजाहत है वो हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। सबसे पहले हम इबादत को देखते हैं। तो सबसे पहले जो इबादत में है नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज, इन तमाम चीज़ों के बारे में हमें कुरान मजीद में हुक्म तो दिया है, लेकिन इनके तरीके हमें नहीं बताए। यानी नमाज और ज़कात के बारे में बार बार कुरान मजीद में आया है, वक़ीमुस्सलाता व आतु ज़काता, यानी नमाज कायम करो और ज़कात दो। लेकिन नमाज का तरीका कि नमाज में कितनी रकात हैं, कितने फ़राइज़ हैं, कितने सुन्नत हैं, ये सब कुछ हमें नहीं बताया। सिर्फ़ हमें नमाज का हुक्म दिया है, लेकिन जो नमाज को अदा करने का तरीका है वो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। उसी तरह ज़कात के बारे में भी हमें कुरान मजीद में बार बार ये हुक्म दिया है कि ज़कात अदा करो, लेकिन इसके नसाब और इसके हक़दारों की वजाहत, यानी ये किस किस को देनी चाहिए और किस किस पर लाजिम है, इसके बारे में हमें वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। उसी तरह रोज़ा और हज के बारे में भी, रोज़ा किस किस महीने में रखना है या उसकी क्या डिटेल है, वो भी हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। और हज के बारे में भी, हज का तरीका वो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। और अपने आखिरी हज के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि लोगों, तुम हज का तरीका मुझसे सीख लो। इन चारों इबादत को जब हम देखते हैं तो इसके बारे में हमें हुक्म तो कुरान मजीद में दिया है, लेकिन हमें इनको अदा करने का तरीका, यानी हमें इनके बारे में पूरी वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। उस तरह हमें ज़िंदगी के तमाम मामलात के बारे में भी कुरान मजीद में बताया तो है, लेकिन उसके बारे में वजाहत और उसको ज़िंदगी गुजारने के जो तरीके हैं वो तमाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं। इसीलिए कुरान मजीद में इरशाद भी हुआ है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन, यानी तुम्हारे लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी नमूना के तौर पर मौजूद है। और अगर हम अपनी ज़िंदगी को अल्लाह ताला की पसंदीदा ज़िंदगी के तौर पर, या फिर अगर हम हिदायत वाली ज़िंदगी चाहते हैं, तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौर तरीक़ों पर और ज़िंदगी को देखना है और हमें उस तरह ज़िंदगी गुजारनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक गुजरी हुई है। और हम मुसलमान बहुत खुशकिस्मत हैं, क्योंकि हमारे पास कामयाबी से ज़िंदगी गुजारने का नमूना मौजूद है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक नमूना है, और हम एक खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा महफूज है और हमारे लिए सीधा रास्ता है जिस पर हम चलकर अपनी ज़िंदगी को कामयाब और बेहतर बना सकते हैं। सुन्नत नबी की पैरवी से हमें ना सिर्फ अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नसीब होगी, बल्कि आखिरत में भी फ़तह हो कामयाबी होगी। यानी अगर हम अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवारना चाहते हैं तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करनी चाहिए। यानी जिस तरह जो बातें या जो काम उन्होंने करके दिखाए, हमें वो तमाम काम करने चाहिए। हुज्जतुल विदा के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा है, लोगों मैं तुम्हारे लिए दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अगर तुम उनको मजबूती से पकड़ोगे तो तुम हरगिज़ गुमराह ना होगे। उनमें से एक अल्लाह की किताब है और दूसरी मेरी सुन्नत है। यानी अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो चीज़ें हमें जो बताई हैं कि अगर हम इन पर चलेंगे तो हम लोग कभी गुमराह ना होंगे। एक तो है कुरान मजीद, यानी अल्लाह ताला की आखिरी किताब, और दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। ये दोनों चीज़ें हमारे पास नमूने के तौर पर मौजूद हैं। अगर हम इनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे तो हम कामयाब और बेहतर अपनी ज़िंदगी बना सकते हैं।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے اس وجہ سے بھی اہم ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا اور نہ ہی کوئی شریعت آئے گی۔ اسی لیے اگر ہم اپنی دنیا و آخرت دونوں کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہوگا۔ اب اس کے بعد ہم ریڈنگ کرتے ہیں کہ ہماری بک میں اس کے بارے میں کیا ہے۔ جو ہمارا چیپٹر ہے یہ بک کے پیج نمبر 32 پر ہے، اور جو چیپٹر تھا وہ تھا سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہمیت۔ سب سے پہلے اس کا معنی و مفہوم دیکھتے ہیں۔ سنت کے لفظی معنی طریقہ یا راستہ کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی رہنمائی بھی ہدایت کو ہوتے ہیں، یعنی سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اور ہدایت کے لیے اپنے برگزیدہ مطلب کچھ مقرر کیے ہوئے چنے ہوئے بندوں کو نبی یا رسول بنا کر بھیجا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے احکام یعنی جو حکم جو کہ قرآن مجید کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہیں ان کو سکھانے کے لیے جو بھی عمل کیے، باتیں بتائی یا کسی عمل یا بات پر خاموشی اختیار کی، ان کو سنت نبوی کہتے ہیں۔ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو تمام کام جو انہوں نے ہمیں کر کے دکھائے وہ سنت نبوی میں آتے ہیں۔ سنت نبوی کی ضرورت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے اپنی ہدایت قرآن مجید کی شکل میں اتاری، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہم اپنے بندوں کے لیے ہدایت اتاری وہ ہے قرآن مجید۔ قرآن مجید کی تعلیمات ہم تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے پہنچی، جن کی ذات گرامی یعنی مبارک ذات یعنی شخصیت ہمارے لیے زندگی گزارنے کا بہترین نمونہ ہے۔ جب ہم زندگی کے کسی معاملے میں رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم قرآن مجید سے رجوع کرتے ہیں، یعنی ہمیں جب بھی زندگی کے کسی معاملے میں کوئی بھی وضاحت چاہیے ہوتی ہے تو ہم قرآن مجید سے رجوع کرتے ہیں، یا کسی بھی مسئلے کا حل ہمیں ڈھونڈنا ہوتا ہے تو ہم قرآن مجید سے اس کو تلاش کرتے ہیں۔ اگر قرآن مجید میں کسی معاملے کی وضاحت نہ ہو تو ہم سنت نبوی سے رہنمائی لیتے ہیں، کیونکہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ یہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 ہے، جس کا ترجمہ ہے تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ اس کے بعد اگلے پیج پہ جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں نماز ادا کرنے کا بار بار حکم دیا گیا ہے، لیکن نماز پڑھنے کا طریقہ، نماز کے فرائض، رکعات کی تعداد وغیرہ کی تفصیل موجود نہیں ہے۔ اس سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ اس طرح آخری حج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگو تم حج کا طریقہ مجھ سے سیکھ لو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ یعنی زندگی میں صرف ایک بار حج کیا۔ زکوٰۃ ایک مالی عبادت ہے۔ قرآن مجید میں زکوٰۃ کی ادائیگی کا بار بار حکم آیا ہے، لیکن اس کے نصاب اور حقداروں کی وضاحت، نصاب یعنی مقررہ حصہ کہ کن کن پر زکوٰۃ لازم ہے اور حقدار کہ کون کون اس کا حقدار ہے، ان کی وضاحت معلوم کرنے کے لیے ہمیں سنت نبوی کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس طرح روزہ کے تمام مسائل ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے، غرض تمام ارکان اسلام یعنی جو ہمارے ارکان اسلام 5 ارکان اسلام ہیں ان کی ادائیگی کے سلسلے میں ہمیں تمام رہنمائی سنت نبوی سے ملتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات کے واحد انسان ہیں، یعنی ایک انسان ہیں جن کی زندگی مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق گزری، اور مسلمانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اللہ تعالیٰ نے کامل یعنی پورا نمونہ قرار دیا ہے۔ انسانیت کی پوری تاریخ میں یہ مقام صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس یعنی نہایت پاک اور مقدس ذات کو حاصل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک لمحہ مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے اور ہمارے لیے مشعل راہ ہے، یعنی راہ کی روشنی۔ مشعل بولتے ہیں روشنی کو یا چراغ کو، اور مشعل راہ یعنی راہ کی روشنی ہے، سیدھا راستہ ہے۔ مسلمان بہت خوش قسمت ہے کیونکہ ان کے پاس کامیابی سے زندگی گزارنے کا نمونہ میسر بولتے ہیں موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایمان وہ کامل ہے یعنی وہ پورا ہے یا وہ سب سے مکمل ہے جس کی تشریح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی، اور عبادات و معاملات بھی وہ معتبر ہیں۔ معتبر بولتے ہیں عزت دار یا عزت والے یا قابل اعتبار ہیں، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کر کے دکھائے۔ غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کا ایک ایک لمحہ امت کے لیے کامل نمونہ ہے، جس پر عمل کر کے ہم اپنی دنیا و آخرت سنوار سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے جس کا ترجمہ ہے، لوگوں میں تمہارے لیے 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے پکڑو تو تم ہرگز گمراہ یعنی راہ سے بھٹک نہ جاؤ گے، اور ان میں سے ایک ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب اور دوسری میری سنت ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ۔ یہ آل عمران کی آیت نمبر 31 ہے، جس کا ترجمہ ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اللہ تم سے محبت رکھتے ہیں، اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرے گا۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے اس وجہ سے بھی اہم ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی رسول نہ آئے گا، آپ پہ رسالت کا سلسلہ ختم ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا اور نہ ہی کوئی شریعت آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ سنت نبوی کی پیروی سے ہمیں نہ صرف اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہوگی بلکہ آخرت میں بھی ہماری سرخروئی ہوگی۔ سرخروئی بولتے ہیں کامیابی، فتح و کامیابی ہوگی۔ اس کے بعد ہم لوگ کے پاس جو پیج نمبر 35 پہ MCQs ہیں، اور پیج نمبر 36 پر جو کالم ہیں یہ آپ نے خود سالو کرنے ہیں چیپٹر کی ریڈنگ کے بعد، اور اس کے علاوہ جو آگے شارٹ کویسچنز اور لانگ کویسچنز ہیں ان کے بارے میں آپ کو نوٹس مل جائیں گے، اور پھر آپ نے نیٹ کاپی پر جیسے ہم کلاس میں کام کرتے ہیں ویسے ہی نیٹ اینڈ کلین باکس بنا کر آپ نے کام کرنا ہے، اور صرف کام کرنا ہی نہیں بلکہ اس کو یاد کرنا ہے، اور اس کے بعد جب ٹیسٹ ہوگا تاکہ آپ وہ ٹیسٹ بھی ایزیلی سالو کر سکیں۔